के बनिया اللہ ہماری جسمانی روحانی خاندانی مالی پریشانیاں دور فرمائے، اللہ تعالیٰ جو ہمارے مرحومین ہیں ان کی مغفرت فرمائے، اللہ بے روزگاروں کو اللہ رزق عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی ہر طرح کی پریشانیاں دور فرمائے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو خیریں مانگی ہیں اللہ ہمیں وہ خیریں تمام